السلام علیکم دوستوں، میرا نام بلال حسن ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں انفارمیشن ٹیکنالوجی۔ یہ چینل یوٹیوب پر نیا آیا ہے، اس لیے اس کا 0 سبسکرائبر ہے اور 39 ویوز ہے۔ یہ چینل آپ کو مہیا کرے گا تمام انٹرنیٹ انفارمیشن ٹیکنالوجی، تمام انٹرنیٹ کے ایپس جو آپ کے لیے کام دہ ہیں، کارآمد ہیں، وہ سب آپ کو یہ بتائے گا، اور آپ کے کمپیوٹر ریپیئرنگ کے بارے میں بتائے گا، جو بھی آپ کا دوستو یہ چینل آج آپ کو ایک وائرس کے بارے میں بتائے گا جو ایم ایس ورڈ تمام فائلز اور آپ کے ہارڈ ڈرائیو میں تمام جو فائلز ہوتی ہیں ان کو ڈیمیج کرتا ہے، یا ان میں وائرس چھوڑ دیتا ہے، یا ان کو سٹیل چوری کر لیتا ہے، اور یا کمپلیٹ ڈیلیٹ کر دیتا ہے۔ آج کا یہ وائرس ہے چرنوبل وائرس۔ یہ وائرس بہت مشہور ہے، یہ ایک مقرر وقت پر آپ کے کمپیوٹر سے اوپن ہو جاتا ہے، آپ کے کمپیوٹر میں آٹومیٹیکلی، اور دوسرے وائرسز میں بھی ڈسکس کروں گا، اس لیے پلیز میرا نیا چینل ہے، آپ اسے ضرور سبسکرائب کریں، اور آئی ٹی انفارمیشن کی تمام جو معلومات ہے وہ آپ کو یہاں بتائی جائیں گی۔ یہ آپ کی انفارمیشن جو ہے ہارڈ ڈرائیو میں اسے بھی ڈیلیٹ کر دیتا ہے اور ڈیمیج کر دیتا ہے، جیسا کہ آپ کا بہت زیادہ ڈیٹا پڑا ہوا ہو وہ آپ کا ڈیلیٹ کر دے گا یا اسے چرا لے گا۔ اس کے بدلے میں جو ہیکر جن کو بناتے ہیں وہ آپ کو بلیک میل وغیرہ اس طرح کا سسٹم چلاتے ہیں، اور وہ اپنی ارننگ اس طریقے سے کرتے ہیں آپ لوگوں کو بلیک میل کر کے۔ پلیز، یہ تو ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا اس لیے میں نے بنا ڈالا، اور میرا چینل نیا ہے، 0 سبسکرائبر ہے۔ پلیز آپ یہاں پر کلک کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو تمام انفارمیشن مل سکے، اور جو بھی آپ کی مشکل ہو کمپیوٹر ریپیئرنگ کے بارے میں وہ آپ مجھے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر سکتے ہیں، یا ای میل میں بھی کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو ای میل اپنا دے دوں گا ڈسکرپشن میں، اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو لنک دے دوں گا اس کا، اور پلیز میں اپنا موبائل نمبر بھی چھوڑ دوں گا یہاں پہ۔ گائز پلیز آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں آگے اور بہت ساری ویڈیوز بنا سکوں آئی ٹی کے بارے میں، خاص کر کے پاکستان میں جو فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر کے آئی سی ایس کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے یہ بہترین موقع ہے۔ اس چینل پر آپ بہت ساری انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں، پلیز اسے سبسکرائب کریں۔ شکریہ، خدا حافظ، اللہ حافظ۔